عرض نیاز عشق کے قابل نہیں رہا جس دل پہ ناز تھا وہ دل نہیں رہا۔ ناظرین، اتوار کے اس مشعل راہ کے پروگرام میں آج ہم ایک نئی سیریز معراج سخن کے حوالے سے آپ کی خدمت میں لے کے حاضر ہو رہے ہیں۔ پیش کرتی ہوں کہ نہ تھا کچھ تو خدا تھا، کچھ نہ ہوتا تو خدا ہوتا، ڈبویا مجھ کو ہونے نے، نہ ہوتا میں تو کیا ہوتا۔ یہ پروگرام ہم نے اس لیے شروع کیا ہے کہ اردو سے محبت رکھنے والا طبقہ جو ہے وہ اس عظیم سرمایہ سے آگاہ ہو سکے۔